رات کو جو ہے بہت تیز بارش ہوئی ہے کیونکہ آج جمعے کا دن ہے ابھی جا کے نہاتے ہیں پتہ نہیں پانی گرم ملتا ہے کہ نہیں نہانے کے لیے ابھی کہتے ہیں یہ ہمارے رشتے دار ہیں ان کے گھر بہت اسپیڈ میں ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے سیکنڈوں میں بلکہ منٹوں میں آج جمعے کا دن نہا لیا میں نے تو آج میں نے سوچا کیوں نہ آپ کو گاؤں میں کھیت وغیرہ بھی دکھا دیے ہیں تو آج میں دکھاؤں گا آپ کو ان شاء اللہ مسجد کے ان مسجدوں میں جمعہ کس طرح سے ہوتا ہے مسجد تو ایک وہ بھی ہے ایک ادھر بھی ہے ابھی میں نے جانا جی ایک اور مسجد ہے جو سامنے روڈ کے اوپر تو آپ کو شاید تھوڑی تھوڑی آواز آ رہی ہو ابھی ٹائم کافی پڑا لیکن پہلے جانا چاہیے تو ابھی چلتے ہیں ادھر نہا تو میں نے لیا لیکن وضو جو ہے ضروری ہے کرنا وضو کر کے پھر آپ کو سارا بیان تھوڑا بہت سناؤں گا یعنی کچھ ٹائم پہ انہوں نے تاریخ نے بلا دیتا صفحہ ہستی کو بتا دیتا کہ آج وہ کسی پاسے کی ذکر نہیں کیتے جاتے لیکن جے کر حضور دادا گنج بخش علی حجویری خواجہ موئی الدین چشتی حجویری یا حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ یا حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ آج صحیح انہوں لوگوں کو بہت زیادہ معلوم بتا نہیں چھڑے کوئی جگیرہ نہیں کوئی کوٹیاں نہیں کوئی جائیدادات نہیں اور بظاہر تخت و تاج پہ مالک بھی نظر نہیں ہوتے اب ہوتا بھی نہیں کی دنیا لیکن انہوں نے نام انہوں نے عزت انہوں نے وقار اور آج بھی انہوں نے مزارات اس گل کی گواہی دے رہے ہیں کہ اے وہ لوگ نے جنہاں اپنی زندگیاں قرآن و سنت دے مطابق گزاریا سی اور اج وہ قرآن و سنت دے مطابق گزاری گئی زندگی جڑی ہے وہ انہاں دی قبر کی اس گل دی نشانی ہے کہ انہاں اللہ کے اللہ دے رسول دی وفات کیتی ہے جمعہ جو ہے پڑھ کے آ چکے ہیں تو ابھی آج جی افطاری کی ہے مسجد میں کسی کا وہ دسویں کا تھا نا تو ساتھ انہوں نے بھی افطاری کروانی ہے جیسے کہ ہم نے میرے نامے کا بھی دسویں کا جب ختم ہوگا نا منڈے والے دن تو ہم نے بھی ادھر مسجد میں افطاری کروانی ہے تو ہم بھی سب انوائٹیڈ ہیں انہوں نے مسجد میں اعلان کیا تھا صبح سر کے دانے جو ہیں وہ اسٹارٹ ہو چکے ہیں ابھی چار بج کے 36 منٹ ہوئے ہیں تو یہ دونوں میں وغیرہ دیکھ رہے ہیں میرے کزن بیٹھے ہوئے ہیں تو آگے دو تین لوگ آئے تھے پتہ نہیں یار یا کم آ رہے ہیں پتہ نہیں فاتح وغیرہ پڑھنے کے لیے تو دان جو اسٹارٹ ہو گئی ہے تو میم دیکھ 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 کے جا رہے ہیں تو ابھی جانا جی ادھر عصر کے بعد کا ٹائم تھا کہہ رہے تھے محفل جو ہے عصر کی نماز فوراً بعد اسٹارٹ ہو جائے گی ان شاء اللہ وہ بھی آپ کو ضرور دکھاؤں گا پھر آج افطاری بھی جو ہے ادھر ہی ہوگی ان دونوں کو بھی میں کہہ رہا ہوں لیکن انہوں نے جو ہے اپنے اپنے گھر کرنی ہے عصر کی نماز کے بعد تھا جی ٹائم تھا نماز میں عصر کی پڑھا ہوں تو ابھی چلتے ہیں مجھے بیلٹ لانے کا یاد نہیں رہا تو پینٹ بار بار پتہ نہیں ادھر ہی ہے تو ابھی چلتے ہیں اندر تو انشاءاللہ جیسا بھی بنانا افطاری وغیرہ محفل بھی ہے پہلے تو محفل بھی آپ کو دکھاؤں گا جی. إن الله وملائكته يصلون على النبي
الحديث يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بكل مرضي الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله یہ تیسرا شاٹ لینے لگا اس میں بلا گینڈ کرنے کے لیے یہ افطاری کروا کے نا انہوں نے دوڑا میں وہ کیا کرتے ہیں وہ بھی کروائی تھی جی کھانا بھی کھلایا تھا چکن قورمہ تھا اور ساتھ میں روٹیاں اور گڑ والے چاول تھے تو یار یہی تھا میرا آج کا بلاگ اس کو لائک کر دیں شیئر کر دیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ